پاکستان اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہے، آپ پاکستان کے دھوکے میں مت آئیں۔ پاکستان وہ ملک ہے جس نے 30 لاکھ بنگالیوں کا قتل عام کیا جو سارے مسلمان تھے، 40 لاکھ افغانوں کا قتل عام کیا جو سارے مسلمان تھے۔ پاکستان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، پاکستان کا تعلق اگر کسی چیز سے ہے تو وہ آتنک ہے، نفرت ہے، انسان دشمنی ہے، آدم خوری ہے، انسانوں کے آرگنز بیچنا۔ اگر یہ سب آپ کے لیے اسلام ہے تو پھر آپ جانے اور پاکستان جانے، لیکن اگر آپ اس اسلام کو جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسلام ہے جس کا مطلب پیس ہے، اگر آپ اسے اسلام سمجھتے ہیں تو شکر کریں کہ آپ کے پاس ہندوستان جیسا ملک ہے۔ جینے کا حق ہے وہ ہم سے چھین لیا گیا ہے، عزت ہم سے چھین لی گئی ہے، روٹی ہم سے چھین لی گئی ہے، ہم پر زندگی کے سارے دروازے پاکستان نے بند کر دیے ہیں، اور پاکستان جس ہماری جو آزادی کا سوال ہے اس کا جواب پاکستان ہمیشہ گولیوں سے دیتا ہے، بموں سے دیتا ہے، ہمارے گھر جلاتے ہیں، ہمارے بچوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ہماری ماؤں کو بہنوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ہمارے جو پانی ہے اس میں زہر ملا دیتے ہیں، کیمیکل ویپنز استعمال کر رہے ہیں ہمارے خلاف، ماس گریوز ہیں، بڑے بڑے گڑھوں میں 100-100 سے زیادہ بلوچوں کی باڈیز ملتی ہیں، لاشیں ملتی ہیں، ٹارچر سیلز ہیں جس میں یہاں ہمارے ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، مہیلائیں ہیں، جرنلسٹ ہیں، پروفیسرز ہیں، ان کو انہوں نے اٹھا کے لے جاتے ہیں، ٹارچر کرتے ہیں، پھر جب ان کی ڈیڈ باڈیز ملتی ہیں ان پہ کارو کیا ہوا ہوتا ہے پاکستان زندہ باد، خجر سے لکھتے ہیں اور پھینکتے ہیں، اور جو ریپ سیلز ہیں ان کے پاس مہیلاؤں کو ٹارچر کرتے ہیں اور ریپ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو آرگن ٹریڈ ہے، پاکستان کی فوج آرگن ٹریڈ میں ملوث ہے، بلوچوں کے جو آرگنز ہیں، آنکھیں، دل، جگر، یہ سب کڈنیز، یہ نکال کے بیچ رہے ہیں، اور دنیا کا کوئی ایسا گندا کام نہیں ہے جو کوئی جانور بھی نہیں کر سکتا جو پاکستان کی سینا بلوچوں کے ساتھ کر رہی ہے۔ تو یہ جو سچویشن ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پوری دنیا کو ہاتھ جوڑ لینے چاہیے، مل جانا چاہیے، اور پاکستان پہ سینکشنز لگ جائیں۔ پاکستان پہ سب سے پہلے اکنامک پولیٹیکل سینکشنز لگنی چاہیے تاکہ جو پاکستان کو پیسہ آ رہا ہے ویسٹ سے، چین سے، یہ بند ہو جائے۔ جب پاکستان کو پیسہ اور آرمز جو آتے ہیں وہ بند ہو جائیں گے، کیونکہ یہ آتنک کو ختم کرنے کے نام پہ لیتا ہے اور آتنک پیدا کرتا ہے اور پھیلاتا ہے، تو اس کو روکنے کے لیے سب سے زیادہ ہمیں یہ ضرورت ہے کہ پاکستان کو پوری دنیا میں آئسولیٹ کر دیا جائے، اکیلا کر دیا جائے، اور نہ کوئی اس سے کاروبار کرے، نہ کوئی اس کے ساتھ جو ہے اپنا اس کو فنڈنگ کرے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ پھر یہ جو آتنک کی فیکٹری ہے